वेलकम बैक नाज़रीन। हाफिज अब्दुल्ला साहब, एक चार्ज शीट आपके खिलाफ भी है ना कि जब आपको इक़्तिदार मिला या इक़्तिदार में हिस्सा मिला तब आप इस रास्ते पे इस मुल्क को नहीं ले जा सके, बल्कि उस इक़्तिदार का लंबे अरसे तक हिस्सा रहे, उससे बेनिफिट लिया आपने। तो वो बेनिफिट तो आपने ले लिया, लेकिन जो काम आप नहीं कर सके, अगर दूसरा कह रहा है कि मैं कर देता हूँ या मैं कोशिश करता हूँ, तो बजाय अप्रिशिएट करने के आप ये कह रहे हैं कि तुम लोग नहीं कर सकते, ये जब करना है हम नहीं करना है। देखिए इमरान साहब, बुनियादी तौर पर बात यह है, हम इक़्तिदार में रहे हैं दो अदवार में। एक पीपल्स पार्टी की दौर 2013 से 2008 फिर 2013 तक 2.5 साल या 2 साल हम रहे। एक पूरी कैबिनेट में हमारे 2 वज़रात थे या 3 थे, और फिर नवाज शरीफ के साथ 5 साल हम रहे। 47 से लेकर आज तक हम मुशर्रफ के साथ भी रहे हैं सर। 7 ईयर्स। मैं नहीं ये देखिए ये ठीक नहीं है। उसका सर एमएमए की हुकूमत थी, हम 7 साल आप मुशर्रफ साहब का साथ दे रहे थे बेशुमार। अभी मैं आ रहा हूँ, आपके बगैर तो वो इक़्तिदार नहीं कर सकता था। आपके ठीक है, आपके फार्मूला ये है कि हम एमएमए हुकूमत में रही, एमएमए हुकूमत में रही खैबर पख्तूनख्वा में। अगर खैबर पख्तूनख्वा में हम हुकूमत में थे और ये मुशर्रफ का साथी बन जाता है इस वजह से, तो फिर आज पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध में है तो ये भी इमरान खान का साथी है, क्योंकि इमरान खान की हुकूमत में वो सिंध में हुकूमत कर रही है। लेकिन आपकी ये मंतक नहीं है, ये उसूल नहीं है। उस वक्त एमएमए की, आपको याद होगा 2013 से 2018 तक नवाज शरीफ सर एलओफो पे आपने मुशर्रफ साहब को और उस वक्त मेरी बात तो सुनिए ना जी, ठीक है, आप मुझे 1 मिनट के लिए। फिर उस वक्त 2013 से 2018 तक PMLN की हुकूमत थी, खैबर पख्तूनख्वा में PTI की हुकूमत थी। क्या PTI PMLN के साथ थी या PTI अपोजिशन में थी? आपने नहीं कहा कि वो जमात इस्लामी की इत्तेहादी थी, PMLN के साथ शरीकी हुकूमत है। वो जमात इस्लामी अपना जवाब खुद देंगे। जहाँ तक जमीयत उलमा इस्लाम है, वो फेडरल में, वफाक में, कौमी असम्बली में आप उठा के मौलाना फजल रहमान साहब अपोजिशन लीडर थे। अगर आप उसको फ्रेंडली अपोजिशन का नाम देते हैं तो फिर खुर्शीद शाह गुज़िश्ता 5 साल भी फ्रेंडली था, लेकिन आपने कभी नहीं कहा। मैं आपकी बात मतलब मैं मीडिया की बात करता हूँ। उससे पहले चौधरी निसार अपोजिशन लीडर थे, वो भी फ्रेंडली था, कभी नहीं कहा कि ये हुकूमत का हिस्सा है। देखिए ये ना करें, देखिए ये ज़्यादती है हमारे साथ, क्योंकि मौलवी है, हुकूमत में आया, अभी हर एक उसको तनकीद का निशाना बना रहा है। आप भी बना रहे हैं, हुकूमत भी बना रहा है, अमेरिका भी बना रहा है, दुनिया जहान की जितनी भी कुव्वतें हैं, मौलवी पता नहीं है क्या है। एक बात सर, इस्लाम के लिए क्या किया आप लोगों ने सर? क्या हम हुकूमत में नहीं आए? मैं आ रहा हूँ इस्लाम। देखिए इस्लाम के लिए मैं इस्लामी नज़रियाती कौंसल जो है, ये तो मैंने नहीं बनाया ना, ये तो इस 73 की आइन की रोशनी में बन चुका है। इस इस्लामी नज़रियाती कौंसल की सिफारिशात मौजूद है। 6 साल मौलाना मोहम्मद ख़ान शेरानी साहब इस कौंसल के चेयरमैन रहे। वो जो सिफारिशात 73 से लेकर आज तक बनाए गए आइन के तकाजे के मुताबिक, क्या वो तो उलमा ने बनाया ना। उस इस्लामी नज़रियाती कौंसल में, उसमें जमीयत उलमा इस्लाम का भी 6 साल का हिस्सा रहा है। हमने वो सिफारिशात भिजवाए, पार्लियामेंट में मौजूद है। क्यों उस पर अमल नहीं हो रहा है? उसके मुताबिक कानून साजी क्यों नहीं हो रही है? खैबर पख्तूनख्वा में मैं आपको मिसाल देता हूँ, हस्बा बिल हमने बनाया, हस्बा बिल, समाजी इस्लाह, माशरती इस्लाह, पुलिस की इस्लाह वगैरह वगैरह, अखलाक के हवाले से हस्बा बिल। उस हस्बा बिल पर उस वक्त के गवर्नर ने एतराज़ किया, उस एतराज़ को फिर हमने जवाब दिया, फिर गवर्नर के पास भिजवाया, गवर्नर ने उसको कबूल किया, असम्बली ने पास की। लेकिन उस वक्त चौधरी इफ्तिखार चीफ जस्टिस थे, उन्होंने उसको सस्पेंड किया, करने नहीं दिया। क्यों करने नहीं दिया? इसलिए हमने किए एफर्ट, जो हमारी हुजम है उसके मुताबिक। जब भी आइन के इस्लामी दफात को जब भी छेड़ा गया है, आप ऐसा मरहला हमें बताया, हम हुकूमत में हो या अपोजिशन में हो, हमने हुकूमत में होते हुए उस मुअस्सर अपोजिशन का किरदार अदा किया है कि आज तक वो इस्लामी दफात महफूज है। एक मिसाल और सर ये क्रेडिट अगर मैं इस्लामाबाद ये क्रेडिट आपको, इक़्तिदार वालों को, इक़्तिदार से बाहर बैठे हुए लोगों को, अगर पाकिस्तान भर के उलमा इकराम को, अगर मैं और बहुत सारे जर्नलिस्टों के साथ-साथ अगर मैं ऐवान इक़्तिदार में
اگر میں بالکل جاتی ہے، میں یہ نہیں کہتا ہوں، پوری قوم کو جاتی ہے، انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، آپ کو بھی جا رہی ہے، میڈیا والے کو بھی، انہوں نے بھی ہمیں سپورٹ کیا ہے، میں یہ نہیں کہتا ہوں۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر اسلام آباد کی حکومت ہماری رہی ہے پھر آپ سوال کر سکتا ہے، اگر ہماری رہی ہے پھر آپ سوال کر سکتا ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب رکاوٹوں کا ذکر کر رہے ہیں حافظ حمداللہ صاحب، کہتے ہیں ہم نے جب کوشش کی رکاوٹیں آ جاتی ہیں۔ آپ کے سامنے رکاوٹیں کیا ہے سر؟ کوئی سٹیٹس کو آپ کے سامنے بھی تو کھڑا ہے نا، انٹرنلی آپ اس کے اوپر ڈسکشن کرتے ہیں جناب ہم ریاست مدینہ بنانے جاتے ہیں اور لوگ ہمیں ڈراتے ہیں۔ میرا خیال ہے عوریہ مقبول جان صاحب نے بڑا واضح جواب دیا ہے کہ یہ جو نوکر شاہی ہے یہ اس طرح شیشے میں اتار لیتی ہے کہ پھر آپ کو بڑا مشکل ہو جاتا ہے نکلنا۔ تو ایک تو رکاوٹ یہ ہے، لیکن اگر میں یہاں پر یہ کہنا شروع کر دوں، دیکھیں میں ذرا تھوڑا مختلف آدمی ہوں، میں یہاں اپنی کمزوریاں بتا کر اور میں اپنی معذوری بتا کر میں بری ذمہ نہیں ہو سکتا۔ مجھے لوگوں نے ووٹ دیے ہیں، مجھے یہ ذمہ داری دی ہے، مجھے یہ کرنا ہے۔ اب میں اگر کہوں حامداللہ صاحب کے زمانے میں ایم اے تھی تو یہ مسائل ہوئے، مسلسل دھماکے ہوتے رہے، لوگ مرتے رہے وہاں پر، یہ باتیں فضول ہیں۔ اسی کہ کوئی موازنہ کسی سے نہ کرے، کوئی کسی کو یہ نہ کہے کہ آپ غلط تھے یا ہم غلط تھے۔ میں پھر عرض کروں گا موقع دیا جائے اور موقع ابھی 1 سال ہوا ہے، آپ موقع دیں، آپ یہ دیکھیں، آپ تنقیدی نگاہ رکھیں۔ آپ جو عوریہ مقبول جان صاحب جملہ جو انہوں نے فرمایا، میں عرض کروں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی آدمی کو مور الزام ٹھہرانا، سارے الزامات عمران خان پہ ڈال دینا، بس عمران خان برا ہے، عمران خان سے نہیں ہو سکا، عمران خان۔ یہ دیکھیے کہ گزشتہ ادوار کے ملبے کو ہٹانا بھی ایک بہت بڑا کام ہے، اس کو بھی کر رہے ہیں، بہت سارے کام کرنے، لیکن میں پھر کہوں گا آپ سے یہ ہمیں کرنا ہے، یہ ہم کریں گے۔ میں آن ریکارڈ عمران خان صاحب آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں، اور آپ مجھے جانتے ہیں، میں آپ سے محبت بھی کرتا ہوں اور آپ مجھے جانتے ہیں کہ میں جو بات کہتا ہوں صاحب کو انسان ہوں، ایک سچا انسان ہوں، صاحب کو انسان ہوں۔ میں ابھی بھی یہ کہوں گا کہ جناب ہم اپنا کردار ادا کریں گے، اور کردار ادا کرنا ہے۔ ہم یہاں بھاگنے کے لیے نہیں آئے کہ ہم اپنا منہ چھپا کے بھاگ جائیں، فیس کر دیں، ہمیں لوگوں کو فیس کریں گے، اور جو ریاست مدینہ کی طرز پر حکومت کا قیام ہے وہ عمل میں آئے گا، لیکن میں پھر کہوں گا وقت لگے گا، وقت۔ ٹھیک ہے، اور یہ سب کنکلوڈ کریں اس کو، ہم نے ریاست مدینہ کا خواب دیکھ لیا ہے، پورا کیسے ہوگا اور عمران خان صاحب کریں گے؟ دیکھیں کوئی بھی کر سکتا ہے، میں اس وقت اللہ تعالیٰ توفیق دے جس کو تک کر سکتا ہے، لیکن مسئلہ سمجھ ہے کہ چیزوں کو کنفیوز کیا جا رہا ہے بہت زیادہ۔ مسئلہ یہ ہے کہ اسلامی شریعت کونسل کی ریکمنڈیشنز ہیں، اس میں کم 50% ریکمنڈیشنز ایسے ہیں جو صوبے نافذ کر سکتے ہیں۔ آپ کا پی پی سی جو ہے وہ صوبہ بناتا ہے، آپ کا سی آر پی سی جو ہے وہ صوبہ بناتا ہے، آپ کے مختلف قسم کے فائنینشیل لاز جو ہے صوبہ بناتا ہے۔ کچھ نہیں ہوا، دیکھیں ہمیں تسلیم کرنا چاہیے، میں جہاں ڈیفینڈ کرنے میں سب کو مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے جب ہم کہتے ہیں کہ صرف ہم اچھے ہیں باقی لوگ اچھے نہیں۔ یہ کسی کو کوئی رکاوٹ نہیں تھی۔ 1992 کے اندر آیا ہے اپنا سود کا فیصلہ، سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہوا ہے، اللہ کہتا ہے حرب من اللہ و رسولہ، اللہ اس کے رسول کے ساتھ جنگ ہے۔ شریعت کونسل کو اٹھا کے پرے پھینکا ہوا ہے آپ لوگوں نے ساروں نے مل کے، اسلامی شریعت کونسل کو بھی ڈالا ہوا ہے اور سب کو بھی ڈالا ہوا ہے۔ میں آپ کو گن دیتا ہوں، حسبہ بل ایک بل ہے، وہ بھی اس لیے کہ پیرلل سسٹم قائم کرنا چاہتے تھے۔ میں خود اپنے ہاتھوں سے سراج الحق صاحب کے پاس لے کے گیا ہوں کہ آپ کم از کم اور کچھ نہیں تو اس بینکنگ سسٹم کے اندر یہ راستہ نکال سکتے ہیں صوبائی لیول کے اوپر۔ 1988 سے لے کے تو جواب کیا تھا؟ سنگل میجورٹی کچھ نہیں، مجھے پتا کیا کہتا ہے یہ اب تو درہم اور دینار، میں نے کہا تھا سونے اور چاندی کے سکوں کا کچھ کاروبار شروع کر دیں کہ کم از کم اور کچھ نہیں کہ سمبولک ہو جائے، نقدین آپ کہتے ہیں۔ 1988 سے لے کے اب تک سنگل میجورٹی پارٹی جو ہے وہ آتی رہی ہے اس میں بلوچستان اسمبلی کے اندر۔ آپ مجھے بتائیے کہ کتنے بل پیش ہوئے اسلام کے نام پر، کہاں پر پی پی سی میں، کہاں پر سی آر پی سی میں۔ سب سے بڑا مسئلہ تھا پیمنٹ کا، لیکن پیمنٹ کے قانون کے معاملے کے اس کے اندر صورتحال سود پہ نہیں آ سکتی۔ اور یہ صاحب ہمیں امید رکھنی چاہیے، اب یہ بھی بس ایسی ٹائم دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، میں ہمیرا جو ہے ان کی شاہد جو ہے ان کو سلوٹ پیش کرتا ہوں۔ صرف پنجاب کے اندر وہ بل آیا ہے جو کہ بیع سلم کے اوپر تھا، صرف ایک شریعت کی قانون داری ہوئی۔ یہ کوئی مسئلہ نہیں کہ ہم صوبے میں نہیں تھے تو ہم اسلام نافذ نہیں کر سکتے۔ ہر ایک ذمہ دار ہے، 72 سال کے اندر ہر بندہ ذمہ دار ہے ریاست مدینہ نہ ہونے کا۔
جی ٹھیک ہے